الله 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 وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم او كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم دوستو, بزرگو اور ساتھیو, جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو گیا ہے اور اس مہینے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی اور اسی مہینے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا سانحہ بھی پیش آیا اور یہی وہ مہینہ ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی. مختلف واقعات اسی مہینے میں پیش آئے اور خاص طور سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے وہ دین کا ایک اہم حصہ بھی ہے. ہمارا اور دوسرے مذاہب کے مقابلے میں جو خاص فرق ہے وہ یہی ہے کہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ تعلق اور محبت دین کا حصہ مان کر کرتے ہیں. اور ایک تو دنیا میں دوسرے بہت سارے لوگوں سے محبت ہو سکتی ہے, کسی کو باپ سے, ماں سے, والدین کو اپنی اولاد سے, اولاد کو والدین سے, اسی طریقے سے میاں بیوی کا آپس میں رشتہ بھی محبت کا ہوتا ہے, وہ بھی ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. شاگرد اپنے استاد سے اور استاد اپنے شاگرد سے, شیخ اپنے مرید سے اور مرید اپنے شیخ سے محبت کرتا ہے اور ہر ایک کو ایک دوسرے سے محبت ہوتی ہے. بسا اوقات محبت میں کچھ طبیعی تقاضے ہوتے ہیں, مگر یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو امتیوں کو محبت ہے وہ دینی تقاضا بھی ہے, طبیعی تقاضے کے ساتھ ساتھ دینی تقاضا بھی ہے. اور دین ہی یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو اور یہ محبت دوسرے مذاہب میں ان مذہب کے ماننے والوں کو اپنے مذہب کے سرپرست اور اپنے مذہب کی موری سے اعلیٰ, یعنی جس نے اس مذہب کی بنیاد رکھی ہے اس سے وہ محبت نہیں ہے جیسی امت مسلمہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہے. اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین, ارشادات, احادیث مبارکہ دسیوں مواقع پر, ایک آدھ نہیں دسیوں مواقع پر, جیسے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے تو انہوں نے خود ہی یہ بات عرض کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں, سوائے اپنی جان کے اس کے علاوہ ہر چیز آپ پر قربان ہے. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ میں اپنی جان کے علاوہ سب سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی موقع پر فرمایا. دیکھیں ایک تو یہ بات عجیب سی لگتی ہے کہ حضرت عمر خلیفہ دوم, خلیفہ ثانی, اتنا بڑا شخص, ایک ادنا صحابی بھی یہ بات کہے کہ میں آپ کو سب سے زیادہ محبوب رکھتا ہوں مگر اپنی جان کے مقابلے میں نہیں. ویسے تو سب سے زیادہ مجھے اپنی جان پیاری, اس کے بعد اگر محبت ہے تو آپ سے ہے. تو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہمارا کام اور ہماری جو ہے حال ہے وہ صرف زبان تک محدود ہے. وہ لوگ صاف گو تھے, یعنی کوئی بات ایسی نہیں ہوتی تھی کہ دل میں کچھ اور زبان پر کچھ. جو کچھ ہوتا تھا, جو بات پیش آتی تھی, غلط ہو یا صحیح ہو, وہ صاف ستھری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پیش کر دیتے تھے. ہمارا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم جب آپس میں کوئی بات کرتے ہیں تب بھی دل کچھ ہوتا ہے اور زبان پر کچھ ہوتا ہے. وہ صحابہ کے ہاں یہ معاملہ بالکل ہی نہیں تھا, بالکل ہی نہیں تھا. وہ جو کچھ ہوتا تھا وہ صاف بات رکھتے تھے. اسی موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ اپنی ہر چیز سے زیادہ, یعنی تک کہ اپنی جان سے بھی زیادہ مجھ سے محبت نہ کر لے. یعنی ایمان اس کا کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی جان کے مقابلے میں زیادہ محبت کرے. کیا مطلب اس کا, اس کا مطلب کیا؟ ایک تو زبانی جمع خرچ ہو سکتا ہے کہ آدمی کہے مجھے اپنے نبی سے بہت محبت ہے, اور محبت ہونے کی کبھی وجہ یہ تو نہیں ہے کہ وہ گویا کہ میں مسلمان ہوں اور وہ ہمارے بڑے ہیں, بس اتنا ہی نہیں. سمجھے, ہوتا ہی ہے جیسے ہم نے کوئی پارٹی بنا لی, اب پارٹی کا لیڈر جو ہے وہ اچھا کرے یا برا کرے ہماری پوری کی پوری وابستگی اس لیڈر سے ہوتی ہے. اس کے اچھے اور برے کو ہم کبھی بھی تمیز نہیں کر سکتے,
کبھی اس پر حرف نہیں رکھ سکتے، کبھی انگلی نہیں رکھ سکتے، کبھی اس کی تعیین نہیں کر سکتے، اس سے غلطی ہو سکتی ہے. یہ لیڈر سے جو ہے وہ اندھی عقیدت ہے، یہ لیڈر سے اندھی عقیدت ہے. اور بسا اوقات ایک دوسرے گروپ میں جو لڑائیاں ہوتی ہیں، ان لڑائی کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے حق اور باطل نہیں، میرے گروپ کے آدمی کو اس نے برا کہا ہے، یہ مقصد ہوتا ہے. اگر صحیح معنی میں حق اور باطل کی تمیز کے ساتھ اگر آدمی حق کے لیے لڑتا، تو اگر لیڈر نے کوئی غلط کام کیا تو اس کا ساتھ چھوڑ دیتا. لیڈر سے کوئی غلطی سرزد ہوئی ہے اور اس غلطی سے وہ پیچھے نہیں ہٹنا چاہتا تو اس کا ساتھ چھوڑ دیتا. مگر معاملہ یہ نہیں ہوتا، معاملہ یہ ہوتا ہے کہ میں جس پارٹی سے وابستہ ہوں وہ پارٹی زمین پر سب سے زیادہ معصوم اور سب سے بہتر ہے. تو کہیں ہم محبت کا تقاضا اس انداز سے تو نہیں کر رہے ہیں، محبت کا اظہار اس انداز سے تو نہیں کر رہے ہیں کہ بس میں جن کو مانتا ہوں اس کو کوئی برا نہ کہے. نہیں، یہ چیز نہیں ہو سکتی. اگر صحیح معنی میں محبت ہے، صحیح معنی میں محبت ہے، تو ان کی ہر ادا سے سخت محبت ہو، اور ان کے ہر اس عمل پر جس کو اللہ کے رسول نے سختی سے ناپسند فرمایا مسلمان بھی سختی سے ناپسند کرے، تب تو صحیح معنی میں محبت ہے. ورنہ صرف محبت کا زبانی جمع خرچ ہے، محبت سے اس کو کوئی واسطہ نہیں ہے، محبت سے اس کو کوئی واسطہ نہیں ہے. اگر واسطہ ہوتا تو جن لوگوں نے صحیح معنی میں محبت کی ہے، جیسے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی موقع پر یہ بات ارشاد فرماتے، اسی موقع پر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوں فرمایا کہ ایک آدمی مسلمان ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ اپنی جان، مال، عزت، ہر چیز کے مقابلے میں مجھ سے زیادہ محبت کرے، تو اسی موقع پر حضرت نے فرمایا، نہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ آپ عزیز ہیں. اور یہ زبانی جمع خرچ نہیں تھا، بار بار یہ لفظ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ لوگوں نے عمل بھی کر کے دکھایا، اور جتلایا نہیں، کر کے دکھایا، عمل جتلایا نہیں، کر کے دکھایا. خود غزوہ بدر کے موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ماموں کو چیر ڈالا. حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر جو بعد میں مسلمان ہو گئے تھے، مگر غزوہ بدر کے موقع پر مسلمان نہیں ہوئے تھے، بعد میں جب مسلمان ہو گئے، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بیٹے ہیں، تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگے کہ بدر کے موقع پر آپ میرے سامنے آ گئے تھے مگر میں نے آپ کو باپ سمجھ کے چھوڑ دیا. صدیق اکبر نے پلٹ کے فوراً کہا کہ اگر تو میرے وار میں آ جاتا تو میں تجھے بیٹا سمجھ کے نہیں چھوڑنے والا تھا. یہ ہے محبت. محبت کی دعوے داری تو سب کرتا ہے، مگر محبت پر عمل کس کا ہے وہ دیکھنے کی ضرورت ہے. دعوے داری تو سب کر رہے ہیں، کون کہتا ہے کہ محبت رہی ہے؟ دعوے داری سب کی ہے، ایسا کوئی کر سکتا ہے؟ یہ تو بہت بڑی قربانی ہے، قربانی بہت بڑی قربانی ہے. یہ تو ہمیں تو صرف اتنا ہی کرنا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بچوں کو ایسا نہیں ایسا کرو، اتنا کر سکتے ہیں، ہم اتنا ہی کرنے کے لیے تیار ہیں. یعنی بچوں کی تربیت کرنے کے جو اصول اور آداب اور اس معاملے میں جو احکامات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے ادا کیے، اس پر کتنا عمل ہے، بس اتنی بات ہے، اس سے آگے کی بات نہیں ہو سکتی، اس سے آگے کی تو بات ہی نہیں ہو رہی ہے. وہاں تو حضرت صدیق اکبر یوں کہہ رہے ہیں کہ اگر تو میری تلوار کے سامنے آ جاتا تو میں تجھے بیٹا سمجھ کے چھوڑنے والا نہیں تھا. تو تو مجھے یوں کہہ رہا ہے نا کہ میں اس وقت مسلمان نہیں ہوا تھا اور آپ والد تھے، تو میں نے آپ کو باپ سمجھ کے چھوڑ دیا کہ یہ تو میرا باپ ہے، میں اس کو کیسے قتل کروں. تو صدیق اکبر نے کہا اگر تو اس وقت آ جاتا، ابھی تو مسلمان ہو گیا، اگر تو اس وقت آ جاتا تو میں اس وقت تجھے بیٹا سمجھ کے چھوڑنے والا نہیں تھا. یعنی کوئی دشمنی میں مارنے والے تھے؟ نہیں، نبی کی محبت میں. اس لیے کہ جو نبی کا دشمن وہ اولاد ہو یا کچھ بھی ہو، کچھ بھی ہو. ہم نے عبداللہ ابن ابی ابن سلول کا بہت مرتبہ نام سنا ہوگا، منافقین کا سردار، بہت مرتبہ نام سنا ہے نا، منافقین وہ سردار تھا، اور اس نے جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو زبانی اور دوسرے ہر اعتبار سے تکلیف پہنچائی، جسمانی، ذہنی، ہر اعتبار سے تکلیف پہنچائی، لوگ بھی جانتے تھے. ایک مرتبہ یہ بات صحابہ میں پتہ چلی کہ حضرت جو ہے وہ اس کے قتل کا ارادہ رکھتے ہیں، یعنی اس کو قتل کروا دینا چاہتے ہیں، اس کو یعنی عبداللہ ابن ابی ابن سلول کو قتل کروانا چاہتے ہیں، اس لیے کہ تو منافق تھا، مسلمان تھا ہی نہیں. ایسا صحابہ میں چرچا ہوا، اس بات کی شہرت ہوئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے ہیں کہ اس کو قتل کر دیں. تو ان کے جو بیٹے تھے وہ مخلص صحابی تھے، سچے مسلمان تھے، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں خود حاضر ہوئے، بلایا نہیں اللہ کے رسول نے، وہ خود حاضر ہوئے
اور یہ عرض کرنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اگر آپ اجازت دیں اور اگر آپ قتل کا ارادہ ہی رکھتے ہیں تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنے باپ کو میں خود قتل کروں۔ یہ واقعات بتانے کا کیا مطلب؟ وہ سنسنی آ جائے، ہاں کیا بولا، کیسا واقعہ ہے؟ دیکھیں ہمارا ایک مزاج ہے، مزاج، ہم تقریباً اکثریت مسلمانوں میں یہ پوزیشن میں آ گئی، جذبات، نرے جذبات پسند کرتے ہیں جو ہوش اور حواس سے اور عمل سے قطعاً دور ہو، پکے، جس کا تعلق ہی نہ ہو عمل سے، بس کیا تقریر تو فلاں نے کی، چاہے اس میں جھوٹ ہو سچ ہو، سنسنی ہونی چاہیے، سنسنی، سمجھ رہے ہیں، سنسنی، بس سن کے، یا تو خوشی کے واقعات ہو اتنے زبردست کہ جس کی کوئی حاجت نہیں، غم کے واقعات زبردست، رو رو کے سنائے، عمل سے کوئی مطلب نہیں، عمل نہیں کرنا چاہتے ہم لوگ، عمل نہیں کرنا چاہتے، اس لیے ہم سنتے اور اسی وقت پلہ جھاڑ کے آ جاتے ہیں۔ ہم دینی بیانات کو بھی ایسے موقع پر ہی سن سکتے ہیں جہاں ہمارا دوسرا دن چھٹی کا ہو، اس کے علاوہ دین کے لیے بھی تیار نہیں ہم، باقاعدہ پھر مجبوراً ان لوگوں کو جو دینی جو ہے محفلیں اور دینی مجالس منعقد کرتے ہیں ان کو مجبوراً ایسے موقعوں کو رکھنا پڑا کہ جس کے بعد چھٹی کا دن ہو، اس لیے کہ عوام کو طلب نہیں ہے دین کی، عوام طلب کے لیے نہیں، وقت گزاری کے لیے جا رہے ہیں بس، اور پھر ایسے ہی کا سنیں گے جس جو احکامات نہ بیان کرے، حلال اور حرام نہ کہے، یہ کرنا اور یہ نہیں کرنا اس کے متعلق کچھ نہ کہے، بس واقعات، قصص، قصے، کہانیاں، ایسے زبردست، اور جتنا زیادہ سنسنی خیز قصہ ہوتا ہے اتنا ہی زیادہ اس مقرر کی پذیرائی اور قبولیت بڑھتی ہے۔ اب دیکھیں نیٹ پر بڑے بڑے علماء کے بیان ہے زبردست، میں تو دسیوں مرتبہ کہہ چکا ہوں، میرے علم میں نہیں، ہمارے بزرگوں کے علم میں زمین پر تقی عثمانی کی مثال نہیں ہو سکتی، علم میں اتنی بڑی چیز کا نام ہے تقی عثمانی، مفتی محمد تقی عثمانی دامت برکاتہ، بہت بڑے عالم ہیں، عصری تعلیم میں بھی یعنی ماڈرن ایجوکیشن میں بھی اور دینی تعلیم میں بھی ان کا کوئی یعنی ہوں گے بھی، مگر یہ کہ بہت بڑا عالم ہے، بہت بڑا عالم، آپ سنیں بیان دو چند مزہ نہیں آتا، یعنی کیا بیان کا مقصد کیا ہے، مزہ، لذت، یہ کوئی کھانے کی چیز ہے جس میں لذت تلاش کر رہا آدمی ہے، یعنی ہماری یہ طبیعت، آپ بتائیں ہے یا نہیں، اور بس یہ طبیعت کی وجہ سے جو زیادہ جھوٹ بولتا ہے نا بیان میں، جو زیادہ جھوٹ بولتا ہے، صاف کہہ رہا ہوں میں، جھوٹوں کے بیان زیادہ پسند کرتے ہیں، جھوٹوں کے بیان زیادہ پسند کرتے ہیں، صاف کہہ رہا ہوں، اس لیے میں نے دسیوں مواقع پر کہا، دس مرتبہ کہا ہوگا کہ علماء میں دس قسم کے علماء ہیں، مواعظ اور پند و نصیحت کے علماء الگ ہیں، بسا اوقات ان سے وہ چوک ہوتی ہے جو ناقابل تلافی ہے، یعنی وہ ایسی بات زبان سے بولتے تھے اور ایسا قصہ بولتے اور ایسی حدیث سناتے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی نہیں ہے، کہی نہیں ہے، بالکل بھی نہیں کہی، مگر وہ قصے، وہ کہانیاں، وہ کلپس، کٹنگ جو ہے موبائل میں، وہ سب سے زیادہ چل گئے، تقی صاحب کی بات ہے، اس لیے کہ وہ تو یوں کہہ دیں، یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، یہ کرنا اچھا ہے، یہ کرنا برا ہے، تو ان جو سب کو اچھا کہے ہم اسی کو پسند کر دیں، جو ہماری غلطی پر یوں نشاندہی کر لے کہ یہ آپ سے غلط ہوا تو ہم وہاں سے مسجد چھوڑ دیں گے، آ نہیں سکتے ہم، اس لیے کہ ہم اپنی کیا مقصد، دین سننے کا مقصد کیا، تبدیلی اگر مقصد نہیں فضول ہے، سیرت کے بیانات، ہم سیرت کے بیان بہت زبردست بہت شوق سے سنتے ہیں، فلاں نے کیا پائپ ماری، فلاں نے کیا طنز کیا، فلاں نے کیسی کھری کھری سنائی، بعضوں کا مزاج صرف یہ تھا جملے بازی، جملوں کی خوبصورتی، تبدیلی مقصد نہیں ہوتا، بعض مرتبہ بعض عالموں کے بیان نیٹ پر ہیں آئے کہ اگر سننے میں آتے ہیں کیا پائپ مارتے ہیں، دریا پور کی زبان میں بتاؤ کیا پائپ مارتے ہیں، کیا کیا مطلب ہے، یہ سننے کے لیے آ رہے ہیں، فلاں نے تو کھری کھری سنا دی، کیا یہ سننے کے لیے آ رہے ہیں، اس کا مقصد اگرچہ کچھ اور ہو مگر ہم صرف اتنا ذہنی جو ہے وہ چٹخار ہے، بس اس کو ہم یہ کہیں گے ذہنی چٹخار ہے، یہ بیانات نہیں، ذہنی چٹخار ہے، جیسے آدمی کچھ زبانی چٹخارے کے لیے کبھی پانی پوری کھا رہا ہے، کبھی بھجی کھا رہا ہے، کبھی پکوڑے کھا رہا ہے، یہ سب کر رہا ہے نا، بس اس طریقے سے ذہنی چٹخارے ہیں، وقت گزاری، یہ مقصد سے اگر ہم نے بیان کیا سیرت پر یا کسی پر، فضول ہے، فضول ہے، کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، ہمارے بیان سننے کا مقصد،
صرف اور صرف یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے ذہن اور دماغ میں اور عمل میں تبدیلی آنی چاہیے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا صحابہ کے قصے سنیں, یہ جو میں بتا رہا ہوں نا یہ بخاری ترمذی اور یہ معتبر اور احادیث کی بڑی بڑی کتابوں میں یہ واقعے لکھے ہیں. عبداللہ ابن سلول والا جو میں نے واقعہ سنایا کہ ان کے بیٹے جو مخلص صحابی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اگر آپ اجازت اور آپ کا ارادہ میرے والد کو قتل کرنے کا تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ سعادت میں خود لوں. یہ نہیں کہہ رہے کہ کوئی اور سے مروا دو, میں تو اس کا بیٹا ہوں, یہ نہیں کہہ رہے. وہ یوں کہہ رہے میں یہ سعادت خود لے لوں, خود میں یہ چاہتا ہوں خود لے لوں. یہ قربانی صحابہ نے دی, اسی لیے تو کہا وہ رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ کہ زمین پر اگر کوئی ایک شخص قیامت کی صبح تک صحابہ کی جماعت کے کسی ایک فرد پر انگلی اٹھانے کا ارادہ بھی کرے گا اس کا ایمان خطرے پہ پڑ جائے گا. جو اخلاص اور جو قربانیاں ان لوگوں نے دیے اس کا تصور زمین پر کوئی کر ہی نہیں سکتا, کر ہی نہیں سکتا, کر ہی نہیں سکتا, صاف کہہ رہا ہوں میں. جو اس لیے تو صحابہ کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحابی میں سے یعنی صحابہ کی جماعت میں سے ایک شخص ایک کھجور صدقہ کرے, کھجور, اور تم احد پہاڑ کے برابر سونا دے دو, اس کی کھجور اخلاص کے معاملے میں پلڑے میں وہ پلڑا جھک جائے گا جس میں اس کی کھجور کا ایک دانہ ہے, اور تمہارا وہ پلڑا جس میں تم نے سونا صدقہ کرنے کا وہ بھی پہاڑ کے برابر, احد پہاڑ کے برابر. بہت سارے لوگوں نے دیکھا بھی ہوگا, اور پہاڑ تو چھوٹے سے چھوٹا بھی لوگوں نے کلو سونا دیکھا دیکھنا مشکل ہے, تو وہ پہاڑ کے برابر سونا بتا رہے ہیں اللہ کے رسول. کیا فرماتے ہیں کہ اگر وہ تم سونا صدقہ کرو گے نا تو اخلاص میں صحابی سے نہیں بڑھ سکتا, اور صحابی نے صرف کھجور کا دانہ دیا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ صادق و مصدوق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی ایسے نبی جو بالکل سچے, زمین پر ان سے زیادہ سچا کوئی نہیں ہو سکتا, ایسے شخص یہ کہہ رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ صحابہ کے متعلق واقعہ کا مقصد کیا, یعنی انہوں نے صرف جذبات کی مال کی نہیں, ہر چیز کی قربانی دی, ہر چیز کی. تو ہم اگر سیرت کے متعلق کچھ چاہتے ہیں, کچھ سنتے ہیں, یا محبت ہے تو محبت کے لیے ضروری ہے کہ جس سے محبت ہے اس کے فرامین پر پہلے عمل ہو. ابھی ہم سے یہ تقاضا نہیں ہو رہا ہے, ہم کہاں جانے دیں گے جان. اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت کرے. ذرا سے جذبات کا مسئلہ آتا ہے لوگ پالا بدل لیتے ہیں, اور پالے کیا بدلتے ہیں, مذہب چھوڑ کے جا رہے ہیں صرف جذبات کی قربانی میں. کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں آ گیا کہ ایک بہت بڑا طبقہ جو ہے ہندوستان کے مسلمانوں کا بھکمری کا شکار ہے اور وہ ایک ایک دانے کو ترس گئے اس وجہ سے وہ مرتد ہو رہے ہیں, ایسا نہیں ہوا. کچھ مرتبے اور کچھ ڈگریوں کے عوض آدمی ایمان بیچ رہا ہے, کچھ مرتبے اور کچھ ڈگری کے عوض. بہت بڑی قربانی تو بہت آگے کی چیز ہے, جو قربانیاں صحابہ نے دی اس کا ابھی مطالبہ ہم سے اللہ تعالیٰ نہیں کر رہا ہے, صرف جذبات کا. چلتے چلاتے اشارے میں کر لو, کتنے لوگ ہیں جو شریعت کے مطابق بال رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. قضا, قاف زا اور عین, نہا عن القضا او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قضا کرنے سے منع کیا, قاف زا اور عین. اور قضا کا ترجمہ محدثین نے لکھا بال ایک سمت سے چھوٹے اور دوسری سمت سے بڑے, کتنے لوگ ہیں اس کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر لعنت کر رہے ہیں دوسرے موقع پر. لعنت کا مطلب نبی نے بد دعا دے دی کہ یہ رحمت سے دور چلا جائے, بس بات سمجھ رہے میری. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کو بد دعا دیتے ہیں جو چھوٹے اور بڑے بال رکھتا ہے اپنے سر پر. ہم اس میں بہت بہت بڑی چیز ہے, بہت بڑی چیز ہے. بس نبی کی ناپسندیدگی سے بچنے کے لیے کتنے لوگ تیار ہیں, نبی کی ناپسندیدگی سے بچنے کے لیے حضرت. اور ناپسند بھی ایسا نہیں کر لے تو اچھا اور نہ کرے تو ٹھیک ہے, ایسا نہیں. حضرت نے باقاعدہ بد دعا, سمجھ رہے نا, کون دے رہا ہے بد دعا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں کہ وہ شخص پر لعنت ہو. لعنت کا مطلب وہ رحمت سے دور چلا جائے. ہم اتنے کے لیے تیار ہیں کہ سر پہ صرف بال اس طریقے سے رکھیں گے جس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناراض نہ ہو جائے, اتنا کرنے کے لیے تیار ہے؟ اتنا بہت پہاڑ توڑنے کی بات نہیں ہے, اتنا کرنے کے لیے تیار ہے. ہم باہر محبت کی بات کرتے ہیں نا, اتنا کر سکتے ہیں ہم. اور یہ جب بھی کٹاتے ہیں, جب حرام کام ہوتا ہے, جب بھی کٹاتے ہیں ہم غیر شریعی طریقے سے حرام کام ہوتا ہے. اب ہم یہ چاہتے ہیں کہ نعوذ باللہ میں میری اولاد ہمیشہ حرام کاری میں رہے, حرام کاری میں. حرام لکھا ہے نہیں معلوم, فتاوی کی کتابیں آپ دیکھیں. اور
فتوے کی کیا ضرورت ہے جب اللہ کے رسول جس عمل پر بددعا دیتے ہیں وہ عمل کر سکتا ہے آدمی؟ سوچیں آپ، عمل کر سکتا ہے وہ کام؟ وہ کام کر سکتا ہے؟ بہت اچھا، یہ بال میں کتنی قربانی دینی پڑے گی؟ یعنی اگر بال شریعت کے مطابق کٹا دیے تو کون سا پہاڑ ٹوٹنے والا ہے؟ کوئی پہاڑ ٹوٹے گا؟ کوئی بیماری آ جائے گی؟ پیسہ زیادہ خرچ ہوگا؟ کچھ بھی نہیں. کرنا کیا ہے؟ صرف اتنا کہ چاروں طرف سے، یعنی یہ سمت، یہ سمت، یہ سمت، چاروں طرف سے برابر سرابر بال ہوں، جو بال کی سائزیاں ہیں وہ یہاں ہوں. کتنا کرنا ہے؟ ہے تیار اس کے لیے؟ محبت کی جان دینے کی تو بات بہت آگے کی ہے، وہ سب اپنی جگہ پر ہے. کہ جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی وہ واجب القتل ہے، وہ مسئلہ اپنی جگہ پر ہے، بالکل اٹل، وہ ان کو قیامت کی صبح تک رہے گا. چاہے ساری دنیا ہمیں فنڈامنٹلسٹ کہے، چاہے ساری دنیا ٹیررسٹ کہے، چاہے کچھ بھی کہے، شریعت میں رد و بدل نہیں ہو سکتا. وہ مسئلہ نہیں بیان کر رہا ہوں میں تو صرف اتنا ہی بیان کر رہا ہوں. ہم خوب محبت کے دعوے کر لیں، دعوے کے ساتھ کچھ تو عمل کا اظہار ہو. کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اور ہم سب کی ملاقات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونے والی ہے حوض کوثر پر، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوں کہیں کہ تو تو وہ شخص ہے کہ میرے لیے بال کی قربانی دینے کے لیے تیار نہیں تھا، میں تیری سفارش کرواؤں، میں تیری سفارش کروں تو داڑھی بڑھانے کے لیے تیار نہیں تھا. جو داڑھی کا مشت کے برابر رکھنا واجب ہے اور جس کا کم کرنا حرام ہے، حرام ہے نا، حرام ہے، بس ختم. ایسے داڑھی کے لیے تو تیار نہیں تھا، تو اب میں تیری سفارش کروں. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہہ دیا، پھر کوئی راستہ ہے؟ کوئی راستہ ہے جنت میں جانے کے لیے؟ کوئی اور ذریعہ ہے؟ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفارش نہ کریں، ذریعہ ہے کوئی؟ اور ہم میں سے کس کو پتا ہے کہ میں بڑھاپا دیکھوں گا؟ کس کو پتا ہے؟ جو لمحے میں بات سن رہا ہوں اس بات کو پوری سن لگا، اس کا کسی کو علم نہیں ہے. موت اٹل تو ہے مگر وقت کا کبھی کسی کو نہیں پتا، کبھی کسی کو نہیں پتا. تو ہم میں سے کتنے لوگوں نے اس اتنے ہی کام پر عمل کر لیا؟ اتنی محبت، محبت بہت آگے کی بات ہے، ہونی ضرور چاہیے، ہونی ضرور چاہیے، اور یہ لازمی، ایمان کا لازمی حصہ ہے. پر جب لازمی حصہ ہے نا تو ہم بار بار کہتے ہیں، کتنی کرتے ہیں ہم؟ کچھ تو اظہار ہو، کچھ تو ہو، بہت نہیں، کچھ تو ہو اظہار. ہم جو سڑکوں پر آتے ہیں نا، جمہوری اعتبار سے حق بھی ہے، جمہوری اعتبار سے حق ہے کہ ہم اپنی آواز کو بلند کریں، مگر اس میں کہیں نہ کہیں وہ چیز نہیں ہے، بلکہ یہ چیز ہے کہ میں جس کو نہ مانتا ہوں نا اس نبی کو برا کہا ہے. یہ بات نہیں کہ میں نے میرے نبی کو برا کہا، بات میری سمجھ رہے ہیں؟ جو میں نے پہلے مثال دی، جو میں نے پہلے مثال دی نا، وہی چیز ہے. میرے گروپ بس، اگر مجھے نبی کی بحیثیت، نبی ہونے کے بحیثیت ان کے اللہ کے رسول اور آخری پیغمبر ہونے کی محبت ہوتی، تو پھر پیغمبر کو رب کے بھیجنے کا مقصد ہی ہے، یہ ایک آئیڈیل اور نمونہ ہے، تم اپنی پوری زندگی اس کے مطابق کرو بس. نبی نے اپنے بچوں کو، اپنی بیویوں کو، اپنی اولادوں کو شریعت کے مطابق ڈھالا، بتایا اور بنایا، بس. ہم نے بحیثیت باپ کے نبی کا وہ رول کتنا ادا کیا، نبی کا وہ رول کتنا اپنایا بحیثیت باپ کے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت شوہر کی جو زندگی گزار رہے ہیں، ہم نے اپنی بیویوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دسیوں مرتبہ میں خطبے میں وہ حدیث پڑھتا ہوں، حضرت میمونہ اور حضرت ام سلمہ والی، حضرت میمونہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف رکھتی تھی. ایسے موقع پر عبداللہ ابن ام مکتوم ایک نابینا صحابی ہے، وہ آ رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں صحابیات، کون ہے؟ امہات المومنین، قرآن کہہ رہا ہے ساری امت کی ماں ہے، ساری امت کی ماں، ان کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان دونوں کو کہا تم دونوں پردہ کرو. دیکھیں وہ انہوں نے، دیکھیں کتنے صاف کو ہماری مائیں، دیکھیں امہات المومنین کتنی صاف بات کرنے والی. انہوں نے فوراً کہا کہ حضرت یہ تو نابینا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ نابینا ہے، تم دونوں نابینا نہیں ہو، تم بھی تو دیکھ رہی ہو ان کو، یعنی تم بھی مت دیکھو بحیثیت عورت کے، اور وہ بھی تمہیں نہیں دیکھیں گے. بات سمجھ رہے؟ تو ہم نے اتنا کیا، یعنی یہ جو طریقہ ہے نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے پردے کا حکم کروا رہے، پردے کروا رہے، ہم نے کتنا کروایا، کتنا کروایا؟ محبت ہے تو پھر یہ چیز ہوتی، محبت ہے تو یہ چیز ہوتی ہے، نہیں ہوتی.
بلکہ حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب لاجپوری رحمت اللہ علیہ وہ اپنے رسالے میں لکھ رہے ہیں کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے پاس جانے سے تنہائی میں منع کر رہے ہیں. میری بات سمجھ رہے ہو؟ شاید نہیں سنی, حدیث نہیں سنی, میری بات سمجھ رہے ہیں؟ صدیق عائشہ زمین پر ان سے عفت اور پاک دامنی میں بڑھ ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ قرآن کی آیت اتر رہی ہے ان کی عفت اور پاک دامنی پر. اس لیے پوری امت کا یہ اجماعی مسئلہ ہے کہ جس نے حضرت عائشہ پر تہمت لگائی وہ ایمان سے بالکل دور نکل گیا, مسلمان ہے ہی نہیں. ایک جماعت, ایک گروہ یہ بھی ہے جو حضرت عائشہ پر نعوذ باللہ آج بھی تہمت لگاتا ہے, مسلمان نہیں ہے وہ. اس لیے کہ قرآن کی آیت ہے. صدیق اکبر کون ہے پتہ ہے؟ قرآن میں ان کا تذکرہ ہے, جہاں قرآن کریم میں یہ ان اللہ معنا, جو جب غار کا جو واقعہ پورا قرآن نے بیان کیا دسویں پارے کے اندر, اس موقع پر جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوسرے صحابی کا تذکرہ ہے وہ صدیق اکبر ہے, جن کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ زمین پر جتنے لوگ ہیں, جتنے لوگ ہیں, جو لوگ ٹیک لگا کے سو رہے ان کا وضو ٹوٹ گیا پڑوس والا اس کو ضرور اٹھا دے, پڑوس والا ان کو جگا دے, وہ وضو ٹوٹ گیا. وضو ٹوٹنے کے بعد نماز ہونا جائز نہیں ہے. اگر جان بوجھ کر وضو کی توڑنے کی حالت میں نماز پڑھے گا آدمی ایمان سے نکل جائے گا, یہ مسئلہ ہے. بات سمجھ رہے؟ صدیق اکبر کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ زمین پر سب کے میں نے احسانات پورے کر دیے, سب کے میں نے احسانات کا بدلہ دے دیا, مگر صدیق اکبر وہ ذات اور وہ شخصیت ہے جن کے احسان کا بدلہ خود رب دے گا, اور ان سے بڑا کوئی شخص نہیں ہو سکتا انبیاء کے بعد, زمین پر نہیں ہو سکتا, کسی نبی کے حواری میں, کسی نبی کے صحابی میں نہیں ہو سکتا. اس کو ایسا کہہ رہے ہیں کہ تو, یعنی صدیق اکبر کو کہہ رہے ہیں کہ تم حضرت عائشہ کے پاس جب تنہا ہو تو تم مت جانا. دونوں کو پہلے مرتبے کو ذہن میں رکھو, آپ دونوں کے مرتبوں کو ذہن میں رکھو, دونوں کے مرتبوں کے متعلق اور فضائل اور مناقب اور ان کی بڑائی اور رتبے کے متعلق بزرگوں کا قول, اماموں کا قول, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں, وہ تو ہے ہی, قرآن خود ان کی عفت اور پاک دامنی بیان کرتا ہے. وہ موقع پر اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں, وہ موقع پر کس کو کہہ رہے ہیں, کس کو کہہ رہے ہیں, سوچ رہے ہیں آپ, کس کو کہہ رہے ہیں؟ صدیق اکبر کو. کس کے متعلق؟ امی عائشہ کے متعلق. سمجھ رہے؟ تو یہ ہم نے کتنا رول ادا کیا, پردے کے متعلق کتنا کیا. یہ جو بھی کچھ ہو رہا ہے, یعنی سیر ہونا چاہیے نا, محبت تو ہونی چاہیے. صرف محبت کے لیے ایک دن ہے, ایک مہینہ ہے. اگر ہمیں محبت ہے, محبت کے لیے ضروری ہے کہ محبوب جس چیز کو پسند کرتا ہے وہی چیز ہم اختیار کریں, اور اگر اس کے خلاف کرتے ہیں تو پھر محبت نہیں کر رہے ہم, تو مذاق کر رہے ہیں. آپ دیکھیں والدین کو اپنے بچوں سے محبت ہوتی ہے نا, تو والدین اپنے بچوں کے ساتھ جو الفاظ اور جو طریقہ استعمال کرتے ہیں, خدا نخواستہ اگر والدین اپنے والدین کے ساتھ وہ الفاظ استعمال کریں تو محبت کہلائے گی یا مذاق ہو جائے گا, کیا ہو جائے گا؟ اپنی اولاد کو ہم کہتے ہیں بیٹا یہ وہ, تو اب وہ تو محبت ہے اور اس کے لیے الفاظ بھی ہوئے ہیں, مگر ایک شخص اپنی اولاد کے لیے جو الفاظ استعمال کرتا ہے وہ اپنے والدین کے لیے کر سکتا ہے؟ آپ خود سوچیں, کر سکتا ہے؟ اور پھر والدین کو جو چیز سخت ناپسند, سخت ناپسند, وہی چیز اگر والدین کے سامنے کر دی جائے, مثال کے طور پر کہ کسی کا باپ کڑی نہیں کھانا پسند کرتا اور اس کا بیٹا روز اس کو کڑی کھلائے گا, کھائے گا وہ, یہ کہے گا یہ میرا بیٹا اور میری اولاد مجھ سے محبت کرتی ہے, کہہ سکتا ہے؟ ہماری طبیعت جو ہمارے میں بڑے ہیں, بزرگ ہیں, جن کی اولادیں جوان ہو گئی, سال میں ایک مرتبہ اگر میری طبیعت کے خلاف کھانا بن جائے تو میں یوں کہوں گا میرے بہو اور بیٹی کو مجھ سے محبت نہیں ہے. بولتے ہیں نہیں بولتے ہم؟ ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا ہی نہیں ہوتا, آپ بتائیں, ہوتا ہی نہیں ہوتا. بیوی اگر ہماری پسند کے خلاف کوئی کام کر دے یا کھانے پینے میں, تو ہم اس سے ناراض ہوتے یا نہیں ہوتے؟ جبکہ ہم اس کے پیدا کرنے والے تو بالکل بھی نہیں ہیں. پیدا کرنے والے ہم بھی مخلوق اور وہ بھی مخلوق, ہمارا صرف اس کے ساتھ رشتے ازدواج ہے, مگر ہم اس کے مالک نہیں ہیں. ہم اس کو برداشت کر سکتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو وجہ تخلیق کائنات, جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کو بسایا, اور زمین پر اللہ تعالیٰ کی ساری مخلوق میں سب سے زیادہ مرتبہ اگر کسی کا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, ان کے متعلق اور ان کے ساتھ جو ہمارا بھونڈا سلوک ہے وہ آپ خود سوچ لیں. جو جھنڈی بنتی ہے وہ جھنڈی کچھ دنوں تو ہماری انا کا مسئلہ بنا رہتی ہے. جو جھنڈیاں ہم لگاتے ہیں کہیں بھی چوراہے پر یا کہیں کچھ بھی, وہ طریقہ وہ درست ہے یا نہیں, وہ تو بہت زبردست ہے ہی بات, فقہی اعتبار سے کسی بھی شریعت تو اس کی اجازت ہی نہیں دیتی,
اگر ہم صرف اتنے ہی سوچیں, وہ جھنڈی جس پر کلمہ لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہے, وہ جھنڈیاں 12 دن تک ہماری انا کا مسئلہ بنتی ہے نا, ہماری ناک کا مسئلہ بنتی ہے, کوئی جھنڈی ادھر سے ادھر تو کیسے کر دے, میں اس کے لیے کٹ مروں گا, کرتے ہی نہیں کرتے, یہ جملہ بولتے ہی نہیں بولتے. ہم اپنے دل میں جھانک کر سوچیں پھر اس جھنڈی کا ہوتا کیا ہے, اس جھنڈی کو کوئی سنبھال کے رکھتا ہے؟ آپ نے دیکھا یا نہیں دیکھا اس کو پیروں تلے روندتے ہوئے, دیکھا یا نہیں دیکھا؟ ہمارے نبی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اماتت العذا عن الطریق, جب 70 شعبے ایمان کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں نا, اس موقع پر کہتے ہیں کہ ایک ایمان کا شعبہ یہ بھی ہے کہ راستے سے ہر تکلیف دینے والی چیز کو ہٹا دیا جائے, اور ہم جب راستہ خود بلاک کر دیتے ہیں, ہم جب راستہ خود بلاک کرتے ہیں تو اماتت العذا کی جگہ ہم تو عذا کو خود لا کے راستے پہ لے کھڑا کر دیتے ہیں, اور اس راستے کی وجہ سے صرف جلوس کے لیے نہیں, راستہ کسی بھی تقریب کے لیے بند ہوتا ہے, کسی بھی تقریب کے لیے. غلط ہے, غلط یعنی 100% غلط ہی ہے, اس کے لیے کوئی جگہ ہو ہی نہیں سکتی. اگر شادی کے لیے کر رہا ہے تو, اور میت کے کھانے کے لیے کر رہا ہے تب بھی اماتت العذا کے خلاف ہو رہا ہے. یعنی نبی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹاؤ, نبی نے نالی بنانے کا طریقہ بتایا کہ تم گھر کے سامنے سے نالی نہیں گزارو گے کہ ساری دنیا کو تعفن کا سامنا کرنا پڑے اور سڑان سب کو سننی پڑے, نہیں نہیں کرو گے تم. پھلدار درختوں کے نیچے پیشاب, اور پھلدار کیا درختوں کے نیچے آپ پیشاب پخانا نہیں کرو گے, اس لیے کہ یا تو وہ پھل دیتا ہے یا پھل نہیں دیتا تو سایہ دیتا ہے. آپ درختوں کو نہیں کاٹو گے اس لیے کہ اس سے ماحولیات متاثر ہوتی ہے. یہ سب چیزیں کیوں کیوں عوام کی فلاح, مسلمان میں نہیں عام انسانیت کی فلاح اور بہبود, اور انسان کے ہر مخلوق کے متعلق چیونٹوں کو مارنے سے منع کیا. تو جو نبی اتنا زیادہ مخلوق کے لیے رحم دل ہو, اس کا ماننے والا, اور وہ یہ کہے کہ میں اپنے نبی سے محبت کرتا ہوں, اور وہ انسانیت کے بہت بڑے طبقے کو صوتی آلودگی یعنی نوائز پولیوشن کے ذریعے سے لاکھوں لوگوں کو تکلیف ہو ایک ساتھ میں, وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا مستحق بنے گا؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ لاکھوں لوگوں کو نوائز پولیوشن کی تکلیف ہو رہی ہے اور نہیں ہو رہی, یعنی آواز زور زور سے جو لاؤڈ اسپیکر بجتے ہیں, ہم نہیں چاہتے اوپر کا جو مائک جو چالو کیا جاتا ہے ابھی, مگر کچھ لوگوں نے باقاعدہ کہا کہ بعض بہنیں بعض خواتین اپنے گھر میں کام چھوڑ کر بات سننا چاہتی ہے, اس لیے ایک مرتبہ ہم نے بند کر دیا تھا, دوبارہ اوپر کا مائک چالو کیا, ہم نہیں چاہتے. مگر جب 24 گھنٹے مائک چلے اور اس میں خوب زور زور سے آواز نکلے, اس سے بچے بیمار ہوتے ہیں, اس کی ماں نے ابھی دوا پلا کے اس کو سلایا اور آواز سنتے وہ اٹھ گیا, پوری رات اس نے اس کی اپنی بھی برباد کی اور اپنے والدین کی برباد کی, ان تمام لوگوں سے کون معافی مانگے گا؟ ان تمام لوگوں سے کون معافی مانگے گا؟ یہ آخرت میں ضرور مائک چالو کرنے والوں کا دامن پکڑیں گے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ فرشتے ان کے پاس کھڑے ہوں گے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اور فرشتے ایسے لوگوں کو ٹھڈے مار مار کے دور کریں گے کہ یہ وہ لوگ ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے آپ کے جانے کے بعد دین کو بدل دیا ہے, یہی وہ لوگ ہیں. اس لیے محبت یہ نہیں ہے, یہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے, مذاق. ہم محبت کے جو دعوے کریں جھوٹے دعوے. اگر صحیح معنی محبت ہوتی, ہم سب سے پہلی شکل پہلی فرصت میں, اگر جوان ہے ایک شخص داڑھی رکھے گا, واجب ہے میرے بھائی, واجب ہے, کوئی اس پر اختلاف ہے ہی نہیں, یہ جھوٹ ہے, یہ اختلاف کی جو باتیں چلی ہیں جھوٹے. وہ ایک شخص نے کہا امام حرم کی داڑھی, اس غریب نے امام حرم کی داڑھی میں ہاتھ ڈال کے دیکھا, اور تو کل قیامت کے دن یہ کہے گا کہ امام حرم نے داڑھی نہیں رکھی اس لیے تو میری قبر میں آگ مت لگا, فرشتے کو یہ کہے گا, امام حرم سے اپنی الگ پوچھ ہوگی اور تیرے سے الگ پوچھ ہوگی. اگر امام حرم سدیس محمد ابن سلمان شیطان کی تعریف کر دے تو امام حرم کے ساتھ رہے گا. محمد ابن سلمان ساری دنیا میں اگر آگ لگائے, مسلمانوں کو تہس نہس کرے اور ساری دنیا کے مسلمانوں کو تنگ کر دے, اور وہ حرم کی سرزمین پر اور حجاز مقدس پر 400 ریزورٹ بنانے کا اعلان کرے جس کے اندر فحاشی کے اڈے اور رنڈیاں نچوائی جائے, ایسے موقع پر محمد ابن سلمان کو اگر حضرت عمر کے ساتھ سدیس کھڑا کر دے اور یہ کہے کہ جیسے حضرت عمر کا نعوذ باللہ درجہ ہے وہی درجہ محمد ابن سلمان کا ہے, تو پھر بھی سدیس کے ساتھ کھڑا ہے. میں تو سدیس کے ساتھ نہیں کھڑا, میں سدیس کے ساتھ نہیں چل سکتا, اس لیے کہ سدیس کا موقف الگ ہے اور میرا موقف الگ ہے. میں سدیس کا امتی نہیں ہوں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں. اس لیے یہ بکواس
اور سودیس تو ایک نماز نہیں چھوڑتا تو کبھی نماز نہیں پڑھتا. داڑھی کے معاملے میں امت مسلمہ میں کبھی اختلاف ہوا ہی نہیں ہے, ہوا ہی نہیں ہے, ہوا ہی نہیں ہے باقاعدہ. اور داڑھی میں جو اعتدال اور باقاعدہ حد بتائیے, عبداللہ ابن عمر خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق فرماتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب داڑھی ایک مشت سے بڑھ جاتی تو مشت سے نیچے کا جو حصہ ہوتا ہے, یعنی نیچے کے جو بال ہوتے ہیں وہ حضرت کاٹتے تھے. اس لیے جو لوگ داڑھی بڑھا دیتے ہیں وہ بھی داڑھی کی توہین کر رہے ہیں, وہ اچھا کام نہیں کر رہے ہیں, وہ اچھا کام نہیں کر رہے ہیں. عبداللہ ابن عمر سے بڑا کوئی سنت کا پابند ہو گیا ہے پھر؟ مگر غریب لوگوں کو دین کی بات سننی نہیں ہے. اس لیے صاف اور ستھری بات, اگر محبت ہے سب سے پہلا عمل, سب سے پہلا عمل, سب سے پہلا عمل. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے داڑھی کاٹنے کو کافروں کے لیے ناپسند کیا, کافروں کے لیے. اور کاٹنا یعنی موڑنا نہیں, چھوٹی رکھنے کی بات کر رہا, چھوٹی. اس لیے کہ مفتی یوسف لدھیانوی شہید رحمت اللہ علیہ نے باقاعدہ حدیث کی کتابوں سے وہ پوری تفصیل نقل کی جو ہم نے بارہا سنی ہے. کون سی تفصیل؟ کہ کسرا یعنی ایران کے جو بادشاہ کا جو دو ایلچی آئے تھے, ان دونوں ایلچوں کی داڑھی صاف نہیں تھی, چھوٹی تھی, صاف نہیں تھی, یعنی چکنے نہیں تھے وہ لوگ, چھوٹی داڑھی رکھ کر آئے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ ایلچی کی حیثیت سے آئے, کوئی صحابی بن کے نہیں آئے ہیں, وہ ایلچی کی حیثیت سے آئے. اور ساری دنیا کا یہ مسلمہ قاعدہ ہے کہ ایلچی کی تعظیم کی جاتی ہے, مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے منہ موڑ رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ داڑھی کم کر کے آئے, مشت سے کم ہے. اس لیے جو کہتے ہیں مشت جو ٹھیک ہے دور سے دکھ جائے, بعض لوگوں کا مسئلہ کہ دور سے نظر آ جائے, دور دور سے نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتایا اس سے ہٹ نہیں سکتا. اگر محبت ہے بس اتنا ہی کر لو, بہت آگے کی بات تو بہت بہت بعد میں ہوگی, صرف اتنا ہی کر لو کہ سر اور داڑھی کے بعد. دوسری چیز دو منٹ کے اندر نمٹا دو, اس لیے کہ وہ تو موضوع تو بہت پھیلا ہوا ہے. اصل تو کام کی بات ہے کہ کام کیا ہونا چاہیے. اگر ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچے معنی میں محبت ہے تو محبت کا وہ طریقہ اپنائیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے, اور حضرت کی تعلیمات عام ہونی چاہیے. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے سیرت کا سیرت کی چھوٹی سی کتاب پڑھ لی؟ کتنے لوگ ہیں؟ دس نہیں, مشکل سے اتنے پورے جو 200 لوگ ہیں اس میں 10 آدمی ہاتھ نہیں اونچے کر سکتے جنہوں نے یوں کہا ہو کہ میں نے سیرت کی پوری کتاب پڑھی ہے. سیرت کی چھوٹی کتابیں بھی ہیں, بڑی کتابیں بھی ہیں. بعض کتابیں وہ 10,000 اور 20,000 صفحات پر محیط ہیں, بعض وہ جو 400-500 صفحے میں. اور مولانا خالد سیف اللہ رحمانی دامت برکات کی کتاب ہے حیات طیبہ, ایک نظر میں انٹرنیٹ پر ہے, صرف 25 صفحے کی ہے. کتنے؟ میں باقاعدہ حوالے کے ساتھ اس لیے بتا رہا ہوں, 25 صفحے پڑھنے میں 2 سے 3 گھنٹے لگیں گے. 25 صفحے کی کتاب ہے, 25 صفحے کی, بہت مدلل, بہت بہترین کتاب ہے. 25 صفحے کی پوری زندگی حضرت نے کیسے, یعنی ہمارے بزرگوں نے, علماء نے ہر کام کیا ہے. تکلیف یہ کہ ہم ان کی کتابیں پڑھنے کی, ایک تو یہ کہ پہلے ہمیں یہ مسئلہ بدلنا اور مسلک بدلنا پڑے گا, اس معاملے میں وضاحت دل اور دماغ میں بٹھانی پڑے گی کہ جو علماء حقہ نے کتابیں لکھی ہے وہ میرے اور آپ کے لیے لکھی ہے, علماء کے لیے نہیں. ان کے پاس تو پہلے سے علم ہے, تو پہلے تو یہ دماغ میں سے نکال دو کہ کوئی کتاب پڑھنا جائز نہیں اور سننا جائز نہیں ہے. یہ تو بہت بڑی جہالت ہے. جہالت کیا آخرت میں اس کا جواب دینا بہت مشکل ہو جائے گا. جن لوگوں نے دل اور دماغ میں یہ مسئلہ بٹھا دیا ہے نا کہ کوئی کتاب پڑھنا جائز نہیں ہے اور کوئی کتاب پڑھنا سننا نہیں جائز نہیں ہے, تو یہ مسئلہ دل اور دماغ سے نکال دو. دوسری چیز کہ اگر ہم محبت چاہتے ہیں, محبت کر رہے ہیں اور حقیقت میں محبت ہونی ہی چاہیے, تو محبت کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے نبی کی زندگی کو کچھ تو جانیں. ہم 4 سے 5 صحابی کے نام نہیں بتا سکتے. اور تو اور ابھی کے بی سی کا یا کوئی وہ ایک مضمون میں نے پڑھا, تو کے بی سی کے متعلق ہے, کسی کے متعلق, شاید کے بی سی بولتے ہیں نا اس کو, کون بننے کا, امیتابھ بچن کا جو پروگرام, اس میں ایک عورت کو بلایا گیا, وہ آسام کی تھی. میں نے صرف مضمون پڑھا ہے, وہ پورا پروگرام نہیں دیکھا. وہ آسام کی تھی اور کوئی بینک مینیجر تھی, وہ مسلمان عورت, اس کا نام بھی کچھ علیمہ یا حلیمہ خاتون تھا. اس مسلمان عورت سے ایک سوال کیا گیا کہ روزے کو کیا کہتے ہیں, اور پھر وہ اس کا پورا پروگرام میں کچھ آپشنز دیتا ہے, یوں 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 یوں. وہ آخر میں 2 لفظوں میں ٹکرا ہو گیا تھا, صلات اور صوم, اس میں سے کسی ایک کو چوز کرنا ہے. وہ نہیں بتا سکی. یہ علیمہ خاتون لوگوں کی مفت علاج کراتی ہے, بات سمجھ رہے ہیں؟ ہم خدمت خلق کو تو دین سمجھتے ہیں, رب کی تابے داری کو اور نبی کی تابے داری کو دین نہیں مانتے. ہمارے ہاں لبرل طبقہ بڑھتا جا رہا ہے, آزاد خیال طبقہ بڑھتا جا رہا ہے, ملحدین کی افراد ہو رہی ہے. ہم سمجھ رہے ہیں نماز میں سجدے میں ناک رگڑتا ہے پر اس کو کچھ بھی نہیں پتا اسلامی اقدار اور اسلامی خیالات سے. وہ پکا منحرف ہے, پکا. بات کر کے دیکھیں آپ,
میں ذہنوں کو پڑھ کے بتا رہا ہوں، صاف بول رہا ہوں، میں خامخواہ کی دعوے داری نہیں کر رہا ہوں، میں خامخواہ کی دعوے داری نہیں کر رہا ہوں، میں صاف اور ستھری بات بتا رہا ہوں. یہ جو بینک مینیجر کا اپنے واقعہ بتا، یعنی سوچیں پورے ہندوستان کے مسلمانوں پر زناٹے دار تماچا ہے، زناٹے دار تماچا ہے. سوچیں اپنی اولاد کو کیا پڑھا ہے، وہ کیا کرے، وہ اس کی اولاد جو ہے وہ باہر سیٹل ہے، سب کچھ ہے، ٹھیک ٹھاک، وہ سب پوری تفصیل اس نے لکھی ہے. یعنی مال کو اتنا بڑھاوا پر دین نہیں پہنچایا. یہ جو بہت کہہ رہے ہیں نا میری اولاد فلانی جگہ پہ، میں ایک حاجی صاحب سے بات ہوئی، وہ حاجی بھی ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا ہے، اور بس میں الفاظ میں نہیں بیان کر سکتا. میں نے تو میری بیٹی کو کہہ دیا ہے جتنا چاہے تو پڑھو، 25-26 سال کی تو ہو گئی ہے غریب، اور ابھی بھی کہہ رہا جتنا چاہے تو پڑھ لے. اور پھر اس کے رشتہ داروں نے بتایا، جو میں نے تو نہ اس کی بیٹی کو دیکھا نہ کچھ، اور کچھ بھی نہیں پتا، پھر اس کے قریبی رشتہ داروں نے بتایا کہ جو وحیات وہ کپڑے پہنتی انسان شرم سے جو ہے وہ سر کو جھکا لیتا ہے. یہ حالت ہے، حاجی بھی ہے، نمازی بھی ہے، مشرع ہے، داڑھی بھی ہے. یہ اگر محبت ہے، اگر محبت، دعوے داری تو سب کچھ ہے، محبت تو عمل کا نام ہے نا بھائی. عبداللہ ابن عمر ایک ایسا شخص کہ محبت میں کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے مکہ مکرمہ جو حج کے لیے تشریف لے جا رہے تھے، ایک ہی تو حج ہوا، جس کل ہم سنا کہ مدینہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حج کیا. راستے میں ایک جگہ استنجا کی حاجت ہوئی تو حضرت استنجا کرنے کے لیے تشریف رکھتے ہیں، ابن عمر جب اس راستے سے گزرتے ہیں جب بھی، تو وہاں صرف حاجت نہیں ان کو استنجا کی، مگر اس موقع پر استنجا کی کیفیت کر کے پھر واپس اٹھتے ہیں. تو ان کے شاگرد کہتے ہیں کہ حضرت آپ کو کیا ضرورت تھی ایسا کرنے کی، تو انہوں نے کہا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کام کرتے دیکھا. تو صحابہ نے تو اس طریقے سے محبت نبھائی ہے. تو ہم بہت کچھ نہیں کر سکتے، اتنا تو کریں کہ پہلے تو خود، دوسری چیز یہ کہ گجراتی میں، ہندی میں معتبر علماء کی بھی حدیث سیرت کی کتابیں ہیں، وہ سیرت کی کتابیں 1 عدد 2 عدد 6 عدد 100 عدد 1000 عدد اللہ نے مال دے رکھا ہے، صحیح جگہ پر خرچ کرنا نہیں آتا. یا تو آدمی مال تو ہے، یا تو وہ رشوت میں جائے گا یا دین کی جگہوں پر جائے گا، یا تو وہ ڈاکٹروں کے پاس جائے گا یا دین کی جگہوں پر جائے گا، یا پھر وہ ان کی اولاد اس کے سامنے اس مال کو اتنا برباد کرے گی وہ خون کے آنسو روئے گا، مگر اپنی آخرت کو برباد کر چکا ہوگا. تو مال تو اپنا راستہ بناتا ہی ہے، ایسا نہیں کہ کوئی ٹھہر کے رہے گا، ٹھہرے گا نہیں، وہ رشوتوں میں جاتا ہے یا مسجدوں میں جاتا ہے. اب آدمی خود سوچ لے کہ مجھے رشوت میں دینا ہے یا مسجد میں دینا ہے. ایسی جگہوں پر جہاں بس سٹاپ ہوتے ہیں، جیسے ہمارے بہت سارے بھائی جو ہے وہ 12 ربیع الاول کی دن مریضوں کو سیب ہے یا پھل وغیرہ ہے یا دوسری چیزیں اسپتالوں میں دینے کے لیے جاتے ہیں. ایک اچھا عمل ہے، بہت اچھا عمل ہے، ہونا چاہیے، پیغام پہنچنا چاہیے. پیغام کے ساتھ ساتھ ہم یہ کتابچہ بھی دیں، ہم یہ کتابچہ دیں. اس لیے نہیں کہ ہم ان کو یوں کہیں کہ تو مسلمان ہو جا، اس لیے کہ تو ہمارے نبی کی زندگی کو پڑھ. 100 میں سے اگر کسی ایک نے بھی پڑھا فائدہ ہو کے رہے گا. پالن پور کے اندر ایک علاقہ ہے، کچھ لوگ جو ہے وہ ہمارے بھائی وہ کام یہ کر رہے ہیں کہ غیر مسلموں میں، شاید آپ نے سنا بھی ہوگا یا پڑھا بھی ہوگا، مجھے تو باقاعدہ اس پروگرام میں جانے کا اللہ تعالیٰ نے شرف نصیب فرمایا، حقیقت میں زبردست چیز ہے. وہ کام یہ کرتے ہیں کہ غیر مسلموں میں سے طلبا کو یا عصری تعلیم یافتہ جو لوگ ہیں، ڈاکٹر، انجینئر، لوئر جو بھی ہیں، ان تمام لوگوں کو وہ کمپٹیشن کے لیے مدعو کرتے ہیں، یعنی انوائٹ کرتے ہیں. اور کمپٹیشن کس کی بات پر ہوتا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر. ان کی زندگی پڑھنے کے لیے ان کو کتابیں فراہم کی جاتی ہیں، پھر وہ کتابیں پڑھنے کے بعد وہ اس میں مقابلے میں حصہ لیتے ہیں، اور اس میں پہلے نمبر پر آنے والے کو 50,000 روپے، دوسرے نمبر پر آنے والے کو 25, اور تیسرے نمبر پر آنے والے کو 15,000 روپے. اور جتنے مساہمین، جتنے شرکا ہیں، شریک ہونے والے لوگ ہیں، پارٹیسپیٹ کرنے والے لوگ، ان تمام لوگوں کو کسی نہ کسی درجے کا انعام دیا جاتا ہے. آپ ان کی جو پڑھنے کا جو طریقہ ہے، اور اس کے بعد پھر ان کے اظہار خیال، یعنی جو لوگ پڑھ کر انعام حاصل کرتے ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے انہوں نے جو اس میں حصہ لیا ہے، ان کے اظہار خیال اگر ہم سنیں تو ہمیں آنسو آ جائیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھنے کے بعد. تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یا تو پہلے تو خود پڑھیں، اور پڑھنے کے بعد اپنی اولاد، اور پھر غیر مسلموں میں ان چیزوں کو عام کریں. اگر یہ چیز ہوگی تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا. مگر ایک خاص بات، معذرت خواہانہ جو رویہ ہمارا بڑھتا جا رہا ہے، کیا مطلب کہ نہیں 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 میں نے نہیں کیا، میں نے نہیں کیا، میں نے نہیں کیا، یہ جو کر رہے ہیں نا وہ غلط کر رہے ہیں. میں ہوئے نہیں گنہگار، تو میں اپنی غلطی کو کیوں تسلیم کروں؟ نہیں سمجھے آپ میری بات. مسلمان دہشت گرد نہیں ہے. اتنی مرتبہ چیخ لیا. اینجلا میرکل نے آ کے ہمارے ایک لیڈر کو کہا، بھائی اتنا چھوڑ دو، نہیں تو لوگ تمہیں ہی سمجھیں گے کہ تم غلط کر رہے ہو. میری بات سمجھ لیں. مفتی یاسر ندیم کا سرجیکل اسٹرائک جو 50واں، وہ سن لو، مفتی یاسر ندیم کا جو سرجیکل اسٹرائک ہے 50واں. ایک ہیں ہمارے بڑے عالم
مفتی یاسر ندیم الواجدی یوٹیوب پہ وہ ہر ہفتے آئے کہ کچھ فاصلے سے جو ہے وہ سرجیکل اسٹرائک کے نام سے پروگرام پیش کرتے ہیں, اس میں کسی نہ کسی بڑی شخصیت کو بلاتے ہیں, مسلمان غیر مسلم لیڈر کو, اور اس سے کوئی نہ کوئی انٹرویو ہوتا ہے اور خاص طور سے کرنٹ جو ٹاپک چل رہا ہوتا ہے اس پر سوال جواب کرتے ہیں. تو اس مرتبہ بھی ایک بڑی شخصیت کو بلایا تھا اور ان کے ساتھ باقاعدہ پورا انٹرویو ہوا. اس میں انہوں نے اینجلا میرکل, ایک جو شخصیت کا نام ہے جو چانسلر ہے جرمنی کی, یعنی ہمارے یہاں کا جیسے وزیر اعظم مودی ہے اس طریقے سے وہ اینجلا میرکل جرمنی کی ہے, تو اس نے ہمارے لیڈر کو یہ مشورہ دیا, بھائی کہ جو تم اتنی زیادہ کانفرنسیں کرتے ہو نا کہ دہشت گردی مخالف کانفرنس اتنی کرنے سے ایسا لگتا ہے تم ہی چور ہو بھائی, تو ہم یہ بار بار صفائی نہ دے کہ ہم دہشت گرد نہیں ہیں, یہ صفائی دے کہ اسلام ظلم کو مٹانے کے لیے آیا ہے, سمجھ میں آیا, اور ظالم کے ساتھ کبھی کھڑا نہیں ہے اسلام, یہ بھی بتائیں, اور ہم پوری دنیا میں مظلوم ہیں یہ بتائیں. یہ نہ بتائیں ہم نے نہیں کیا, ہم نے نہیں کیا, کیا یہ طریقہ, کہ کیا طریقہ ہے, کیا کر رہے ہو, کچھ پتا ہے؟ یہ فکری اعتبار سے بہت بڑی کھائی میں گرنے والے ہیں. ساری دنیا میں ہم پوزیشن جو ہے وہ ہماری بالکل عجیب و غریب ہو گئی ہے, یعنی جو ناگفتہ بھی ہی ہے. اس لیے یہ نہیں, ہم صاف ستھرا ہیں, زمین پر ہم نے کبھی ظلم کیا ہی نہیں اور نہ کر رہے ہیں, سمجھ میں آیا. اور یہ کتاب چاہے آپ پڑھیں گے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو آپ کھنگالیں اور بلا تکلف کھنگالیں, آپ کو جو سوال ہے وہ آپ ہم سے معلوم کریں, پہلے خود آپ تیار ہوں گے تب آپ کتاب دے سکیں گے. اللہ تعالیٰ یہ بات یہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے.